बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, एक कहावत है, अंगूर खट्टे हैं। ये कहावत आज ख्वाजा आसिफ के एक बयान पर बहुत ही ज़्यादा पूरी तरह से उतरती है। अभी रिसेंटली थोड़ी देर पहले ख्वाजा आसिफ ने एक बयान दिया है कि नून लीग का कोई भी ऐसा फेवरेट बंदा नहीं जिसको वो आर्मी चीफ बनाना चाहते हैं। हालांकि ज़राए के मुताबिक खबरें ये थी कि शहबाज शरीफ को जब पाकिस्तान बुलवाया गया तो वो अपने साथ एक चिट लेकर आए थे जिसके ऊपर उन लोगों के नाम थे, उन जनरल्स के नाम थे जिनको आर्मी चीफ बनाने का हुक्म सादर फरमाया गया था शाही ख़ानदान के बादशाह सलामत नवाज शरीफ की तरफ से। और आते ही उस चिट को, उस कागज़ को रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया और कहा गया कि आप जिनका नाम सिलेक्ट करेंगे या जिनका नाम देंगे उनमें से किसी को भी आर्मी चीफ नहीं बनाया जाएगा। नाज़रीन इकराम, ये खबर इंतहाई मुसद्दिका और इंतहाई सच्ची खबर मैं आपको बता रहा हूँ और इसकी वजह ये है कि हमारी आर्मी के ऊपर जो लोग बैठे हुए हैं बड़े, शायद वो इस तरह का फैसला या डिसीजन इस तरह सख्त अल्फाज में ना लेते, लेकिन उसकी वजह ये हुई कि हमारी आर्मी के अंदर जो निचले लेवल के लोग हैं, जो निचले ऑफिसर्स हैं यानी जनरल्स के नीचे, और फिर उसके बाद जो आम हमारे फौजी जवान हैं, उनके अंदर ये एक तजब्ज़ब थी, एक कश्मकश थी, एक टेंशन थी कि हमारा आर्मी चीफ एक ऐसा बंदा सिलेक्ट करेगा जो कि चोर भी है, गद्दार भी है, मुजरिम भी है और पाकिस्तान से भागा हुआ इश्तिहारी भी है, और वो बंदा सिलेक्ट करेगा कि हमारा चीफ कौन सा होना चाहिए। यानी इस हवाले से बातें हो रही हैं कि फ़ौज के अंदर एक अजीब तरह की मायूसी, एक अजीब तरह का एक कह लें कि टेंशन थी कि ये कैसे हो सकता है कि एक चोर लुटेरा भगोड़ा पाकिस्तान का आर्मी चीफ जो है वो मुकर्रर करे। लिहाजा इसलिए साफ तौर पर जो नवाज शरीफ की जो एक लिस्ट थी 2-3 लोगों की, उनको रद्द कर दिया गया और बुरी तरह से उसको रिजेक्ट किया गया कि आपके सिलेक्ट किए हुए किसी भी जनरल को आर्मी चीफ नहीं बनाया जाएगा। नाज़रीन इकराम, हर रोज़ की ख़बरों और हर रोज़ की सिचुएशन के हिसाब से जो ख़बरें ज़राए से हमें मौसूल होती हैं उनके मुताबिक मैं डेली बेस पे आपको 2 आर्मी चीफ जो हैं यानी 2 जनरल्स के नाम बताता हूँ कि इनमें से कोई एक जनरल बन जाएगा। लेकिन एक जनरल का नाम ऐसा है, जनरल आसिम मुनीर साहब, जिनका नाम मैं डेली बेस पे आपको बताता हूँ कि ये अभी तक मौजूद है क्योंकि ये सीनियर तरीन जनरल हैं और इस वक्त जनरल आसिम मुनीर ही हॉट फेवरेट हैं। हालांकि उनकी रिटायरमेंट 27 नवंबर को होनी है, जबकि बाजवा साहब की रिटायरमेंट जो है 29 नवंबर को होनी है। लेकिन उससे पहले ही ये कहा जा रहा है कि बाजवा साहब का इस्तीफ़ा आएगा तो वो उसके बाद जनरल आसिम मुनीर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना दिया जाएगा। लेकिन अब इनके साथ जो दूसरा नाम आ रहा है वो जनरल अजहर का है, जिनका नाम आर्मी चीफ के तौर पर सामने आ रहा है और ये भी हो सकता है कि इन दोनों में से कोई। बहरहाल इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो है उनका नाम और जनरल नुमान साहब का नाम भी जो है इस लिस्ट में अभी तक शामिल है और कोई भी इनमें से सिलेक्ट हो सकता है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा बात हो रही है वो जनरल आसिम मुनीर साहब की हो रही है। आज रऊफ़ कलासला साहब जो पाकिस्तान के एक बड़े सहाफ़ी हैं, उन्होंने ये खबर दी है कि जनरल आसिम मुनीर साहब का नाम जो है एज ए आर्मी चीफ सिलेक्ट कर लिया गया है। और जनरल आसिम मुनीर जो है वो ना सिर्फ हाफ़िज़ कुरान है बल्कि इसके साथ साथ वो ISI के भी चीफ रह चुके हैं और इत्तफाक भी है इनके नाम के ऊपर, यानी इमरान खान को भी इस नाम पे कोई एतराज़ नहीं है।
اور سب سے بڑی بات وہ ہے کہ پروفیشنل سولجر ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز اور خاص طور پہ جو اس وقت پولیٹیکل کرائسس پیدا ہوئے ہیں ان کرائسس کو بھی وہ انشاءاللہ وہ ختم کریں گے اور پاکستان کو ایک نئی ڈگر پر لے کے چلیں گے ترقی کی راہوں پر انشاءاللہ۔ ان کی کمانڈ میں اگر وہ بن گئے تو وہ پاکستان جو ہے وہ ان کی کمانڈ میں انشاءاللہ ضرور آگے جائے گا اور کامیابی کی منازل طے کرے گا۔ ناظرین کرام، ایک میں آپ کو جنرل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے اور خبر دیتا چلوں کہ جنرل عاصم منیر صاحب کا ایک بیٹا معذور ہے اور اکثر وہ ان کو ملنے کے لیے اور ٹائم نکال کے جاتے رہتے ہیں۔ یعنی آپ سمجھ لیں کہ جنرل عاصم منیر جو ہے وہ ایک پروفیشنل جو ہے وہ سولجر ہے اور وہ جمہوریت پر بھی مکمل طور پر وہ ہے اعتماد رکھتے ہیں اور جمہوریت کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں، یعنی ان کا مائنڈ اس طرح کا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ آپ نے خبر سنی ہوگی کہ ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں شہباز شریف، ان کو کرونا ہو چکا ہے۔ جب پوری دنیا میں کرونا ہو کے لوگوں کو ختم ہو گیا تو اب ہمارے وزیر اعظم صاحب کو کرونا ہو گیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ جس طرح یہ عمران خان پر تنقید کرتے ہیں کہ اس کو گولی لگی نہیں لگی، ایک گولی لگی کہ 4 گولیاں لگی، یعنی ایک طرف عمران خان کو مولوی فضل الرحمان ایکٹر کہہ رہے ہیں، دوسری طرف رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر عمران خان کو گولی لگی ہوئی تو میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ اب ان سے کوئی جا کے کہے کہ اب سیاست چھوڑیں گے، دفع ہوں گے یہاں سے کہ نہیں دفع ہوں گے، لیکن یہ اتنے جھوٹے اور اتنے مفاد پرست لوگ ہیں کہ اس بارے میں کبھی بھی کوئی اب دوبارہ بات نہیں کریں گے۔ جس طرح شہباز شریف نے ماڈل ٹاؤن کیس کے حوالے سے کہا تھا کہ مجھ پہ الزام آ گیا تو میں سیاست چھوڑ دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، لیکن ابھی تک اس کی ساری رپورٹ جو ہے ماڈل ٹاؤن کی جو رپورٹ ہے وہ سامنے نہیں لائی گئی، لیکن اس کے باوجود یہ خبر ضرور اس میں سے لیک ہوئی کہ شہباز شریف ہی اس کا ذمہ دار ہے۔ یعنی سب سے جو اہم نام ہے وہ شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ کا ماڈل ٹاؤن کیس میں آیا، لیکن شہباز شریف نہ صرف سیاست کر رہے ہیں بلکہ وزیر اعظم پاکستان بھی بن چکے ہیں۔ بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ جو لوگ جتنا بڑا کرائم کرتے ہیں انہیں اتنا بڑا عہدہ بھی دے دیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ بھی اب اداروں کے خلاف بولنا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ ان کو نظر آ گیا ہے کہ جو ہاتھ ہمارے اوپر تھے اب وہ ہاتھ ہمارے اوپر سے کھینچے جا رہے ہیں، لہٰذا اب ان کے خلاف بولنے کا وقت آ گیا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ یہ جو لفافے اکٹھے ہوئے تھے، لفافے صحافی، یہ کس کی فیور میں جاتے ہیں، کیونکہ ان کے جو سیاسی رہنما ہیں یہ پی ڈی ایم کے، انہوں نے تو آہستہ آہستہ بھونکنا شروع کر دیا ہے اداروں کے خلاف، لیکن اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ کس حد تک جائیں گے اداروں کے خلاف۔ نظر تو ان کو آ چکا ہے کہ اب ہماری دال جو ہے وہ گلنی نہیں بلکہ جو گالنے بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی جل گئی ہے، تو اب ظاہر ہے انہوں نے ان کے خلاف ہی بھونکنا ہے، اور کیا کریں گے اب یہ لوگ۔ ناظرین کرام، آپ کو جاتے جاتے ایک اور خبر دیتا چلوں کہ عمران خان کے جو بیٹے ہیں وہ پاکستان سے واپس روانہ ہو چکے ہیں اور انگلینڈ شاید پہنچ چکے ہوں اب تک، بہرحال وہ پاکستان سے انگلینڈ واپس جا چکے ہیں، اور اب عمران خان جو ہیں وہ پوری شدت کے ساتھ اور پوری انشاءاللہ تعالی انرجی کے ساتھ بہت جلد ایکٹیو ہونے والے ہیں سیاست کے اندر دوبارہ سے، اور آپ دیکھیں گے کہ 18 سے 20 نومبر کے درمیان میں عمران خان آپ کو پنڈی کے روڈوں پر ملیں گے، اور یہ انشاءاللہ تعالی 18 سے 20 نومبر کے درمیان آپ دیکھیں گے کہ عمران خان راول پنڈی پہنچ چکے ہوں گے۔ ناظرین کرام، نئی خبروں کے ساتھ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔